السلام علیکم، سٹی فائیو ٹی وی کے ساتھ میں ہوں زبیریا نیاز۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ خبر شامل کریں گے ہارون آباد سے۔ ملک بھر میں کرونا لاک ڈاؤن کی وجہ سے غریب طبقہ جن کا روزگار چھن گیا ہے وہ حکومت کے ساتھ ساتھ مہیر حضرات کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ہارون آباد کے معروف کاروباری اور سیاسی گروپ وائٹل چائے کی طرف سے ہمیشہ کی طرح اس موقع پر بھی غریب دہاڑی دار طبقہ کی امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید دیکھتے ہیں ہارون آباد سے ارشد علی کی اس رپورٹ میں۔ ہارون آباد کے بڑے کاروباری اور سیاسی گروپ وائٹل چائے کی طرف سے سارا سال جاری ویلفیئر ورک کی طرح کرونا لاک ڈاؤن میں بھی بے روزگار ہونے والے غریب مزدوروں کی مالی امداد کے لیے اس بحران میں بھی بڑھ چڑھ کر کام جاری ہے۔ اس سلسلے میں معروف کاروباری شخصیت اور فرینڈز میڈیا گروپ رجسٹرڈ کے صدر حاجی یاسین عباسی اور سابقہ کونسلر اللہ رکھا کو وائٹل گروپ کی طرف سے بھٹہ محمد پورہ کے غریب مزدوروں کے لیے 1,00,000 روپے دیے گئے، جو کہ حاجی یاسین عباسی اور ساتھی اللہ رکھا نے وائٹل گروپ کی طرف سے غریب دہاڑی داروں میں تقسیم کر دیے۔ اس موقع پر غریب مزدوروں نے وائٹل گروپ کے فلاحی کاموں پر ان کے لیے ایسے کام جاری رکھنے کی استقامت کی دعائیں بھی کی۔ کیمرہ مین مظفر علی سار کے ساتھ ارشد علی گوری، ہارون آباد۔ سٹی فائیو ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ جویریہ نیاز کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔